الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا معصومنا مقصودنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا ما لهم ما استطعتم من قوة، وقال تعالى في مقام آخر: يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، وقال تعالى في مقام آخر: الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه وفضل ورضوان، برحمة منه ورضوان، وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا، إن الله عنده أجر عظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انتهائي واجب الاحترام معززين سامعين حضرات، جمادی الاول کا یہ اسلامی مہینہ چل رہا ہے، اس ماہ مبارک میں مسلمانوں کی جو یہودیوں کے ساتھ بڑی جنگ ہوئی، چھوٹی چھوٹے مارکے لگے رہتے تھے، جو سب سے بڑا پہلا مارکہ لگا وہ جنگ موتہ کا تھا، وہ واقعہ اس مہینے میں پیش آیا. اسی مناسبت سے آج کے جمعے کا جو موضوع ہے وہ ہے جہاد فی سبیل اللہ، قتال فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں کلمہ حق کو بلند کرنے کے لیے اپنے مال کا نذرانہ پیش کرنا، اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنا، آج کا یہ موضوع ہے. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید فرقان حمید میں ہمارا ایک ذہن بنا رہے ہیں، بھائی توجہ میری طرف ہونی چاہیے، ادھر چھوڑ دے وہ کام ہوتا رہے گا. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ، اللہ فرما رہے ہیں کہ تم اپنی طاقت کے بقدر اپنی تیاری رکھو، اپنی تیاری رکھو. کس چیز کے لیے؟ کس چیز سے؟ مِن رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِن دُونِهِمْ، کہ اللہ کے دشمنوں کے خلاف
تم گھوڑوں سے، اپنے ساز و سامان سے، جس طرح بھی ہو سکتے ہو اپنی تیاری خود رکھو، اپنی تیاری رکھو، تم تیار رہو۔ کسی بھی وقت تمہیں اللہ کے راستے میں اگر اپنا مال پیش کرنا پڑے تم حاضر ہو۔ ذہنی طور پہ تمہارا ذہن بنا ہوا ہو کہ اگر ہمارا سارا مال اللہ کے راستے میں اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کی خاطر لگتا ہے تو لگ جائے، ہم تیار ہیں۔ اور یہی تیاری اپنی جان کے ساتھ ہو کہ انسان اپنی جان کو بھی اگر نوبت اس حد تک آ جائے کہ ہمیں جانوں کا بھی نذرانہ پیش کرنا پڑے تو میری اور آپ کی تیاری اس بات پر مکمل ہو کہ اے اللہ تیرے دین کی سر بلندی کی خاطر، تیرے کلمہ حق کی بلندی کی خاطر، تیری شریعت کے نفاذ کی خاطر، تیرے نبی کی رسالت کی خاطر، اس کے ناموس کی خاطر، تیرے نبی کے غلاموں کی ان کے ناموس کی خاطر میرا مال بھی حاضر ہے، میری جان بھی حاضر ہے۔ اس طریقے سے اللہ ہمارا ذہن بنا رہا ہے۔ وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، کہ اپنی طاقت کے بقدر تم تیاری رکھو۔ اور پھر اللہ نے یہی نہیں فرمایا بلکہ اپنے نبی کو ارشاد فرمایا، فرمایا یا ایہا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، اے نبی آپ کے لیے اور جن لوگوں نے آپ کی اتباع کی ان کے لیے اللہ کافی ہے، ان کے لیے اللہ کافی ہے، مومنین جنہوں نے آپ کا کلمہ حق پڑھا۔ چھوڑ دیں، نہیں خیر ہے، اس کو چھوڑ دیں۔ ہاں نہیں ادھر سے بس چھوڑ اس کو۔ اے نبی آپ کے لیے اللہ کافی ہے، اور کن کے لیے؟ جنہوں نے ایمان کی حالت میں آپ کی اتباع کی ان کے لیے بھی اللہ پاک کافی ہے۔ جب اللہ کافی ہے تو پھر فرمایا میرے نبی یا ایہا النبی حرض المؤمنین علی القتال، اے میرے پیارے نبی مومنین کو قتال پر ابھاریے، مومنین کو قتال پر ابھاریے۔ آج اگر کوئی عالم دین، کوئی واعظ، کوئی خطیب قتال کی بات کرے کہتے ہیں دہشت گردی ہے، یہ تو دہشت گردی کا سبق پڑھانے آئے ہیں۔ یہ میرے گاؤں کے ساتھی ہیں ملک محمد نواز صاحب، میرے پیارے دوست بھائی ہیں۔ آج میں نے ان کو کہا آپ نے میرے ساتھ چلنا، کہتے ہیں میں تیار ہوں۔ میں نے ان کو بتایا، میں نے آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ یہ نہ ہو کہ آپ کہیں کہ مجھے وہاں لے کے جا کے اور پھر مرنے مارنے کی ٹریننگ دی جا رہی ہے۔ تو اللہ کے راستے میں جہاد کرنا، کوشش کرنا، کوشش کس بات کی کرنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلمہ حق بلند ہو جائے، کوشش اس بات کی کرنا کہ شریعت کا نفاذ ہو جائے، شریعت نافذ ہو جائے۔ اس بات کی خاطر ہمارے مال بھی حاضر ہیں اور ہماری جانیں بھی حاضر ہیں۔ اور یہ درس مجھے اور آپ کو کسی مولوی نے نہیں دیا، کسی خطیب اور وائس نے نہیں دیا، کسی لیڈر نے نہیں دیا، بلکہ یہ موضوع کس نے دیا ہمیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ آج یہ قرآن پاک کا نسخہ میں لے کے اسی لیے بیٹھا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے کہ مولوی صاحب اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کر رہے، یہ قرآن سے دیکھ کے ہمیں بتا رہے ہیں کہ اللہ نے اپنے نبی کو فرمایا کہ یا ایہا النبی حرض المؤمنین علی القتال، میرے محبوب اپنے امتیوں کو، اپنے غلاموں کو قتال پر، لڑنے لڑانے پر، کفار کے مقابلے میں کھڑے ہونے پر ابھاریے۔ کلمہ حق کو بلند کرنے کے لیے آمادہ کیجئے، ان کو تیار کیجئے، ان کو شوق دلائیے، ان کے اندر ایک جذبہ بیدار کیجئے تاکہ ان کے اندر شوق ہو۔ کس کے لیے؟ کہ شریعت کا نفاذ ہو جائے، ان کا ایک جذبہ ہو، ناموس رسالت کی خاطر یہ مر مٹنے کے لیے تیار ہوں، ان کے لیے ان کے اندر ایک جذبہ پیدا ہو جائے، ناموس صحابہ کے لیے یہ مرنے مٹنے کے لیے تیار ہو جائے۔ پہلے مال کا ذکر کیا، مال دینا آسان ہے، مال دینا آسان ہے۔ جو انسان جان کی قربانی نہیں دے سکتا، مال کی نہیں دے سکتا، وہ جان کی کیسے دے گا؟ سب سے پہلے مال کا ذکر کیا، فرمایا الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم، کہ وہ لوگ جو ایمان لائے، وہاجروا اور پھر ہجرت کر لی، اپنے گھر بار چھوڑ دیا۔ ایسا نہیں کہ ایمان لانے کے بعد گھر میں اچھی طرح کھایا پیا، صبح نماز پڑھی، سو گئے، سارا دن عیاشی کی زندگی گزاری، پھر اٹھے نماز پڑھی۔ نہیں، نماز تو یہ کوئی اتنا بڑا کام نہیں تھا ان کے لیے،
گھر کو چھوڑ کے ہجرت کرنا بڑا کام ہے، ایمان کے بعد ہجرت کی، پھر وجاہدوا فی سبیل اللہ، اور پھر وہاں پہ جا کے بیٹھے نہیں ہیں، وہاں پہ جہاد کیا ہے، وہاں پہ بلڈنگیں مکان بنا کے نہیں بیٹھ گئے، وہاں پہ اے سی اپنے کمرے کر کے نہیں بیٹھ گئے کہ ہم گرمیوں میں ٹھنڈک کے مزے لیں اور سردیوں میں ہیٹر کے مزے لیں، نہیں، اللہ اور اس کے رسول پر مر مٹنے کے لیے تیار ہیں، اپنے گھر بار کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں صحابہ سارے کے سارے. یاد رکھو قرآن پاک میں جس جگہ الذین آمنوا، جس جگہ لفظ آمنوا آیا ہے، سب سے پہلے مصداق کون ہے؟ صحابہ. سب سے پہلے مصداق کون ہے؟ صحابہ کرام. سب سے پہلے حضور پہ ایمان کون لائے تھے؟ صحابہ کرام لائے تھے. ہمیں تو کس نے بتایا کہ حضور تھے؟ ہمیں صحابہ نے بتایا ہے. اگر صحابہ کو زندگیوں سے نکال دو گے، صحابہ کا واسطہ ختم، حدیث ختم، صحابہ کا واسطہ ختم، قرآن ختم. ہمیں کیا پتہ قرآن سینہ بسینہ چل کے آیا. یہ نسخے، یہ کب کی پرنٹڈ ہے؟ اس پہ تاریخ لکھی ہوگی کہ یہ کب پرنٹ ہوا. کیوں جی؟ تاریخ لکھی ہوگی کہ یہ کب پرنٹ ہوا. یہ 1400 سال پہلے تو پرنٹ نہیں ہوا، پرنٹر مشین ہی نہیں تھی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو یہ علم سینہ بسینہ آیا، یہ قرآن صحابہ کے سینے سے منتقل ہوتا ہوا تابعین کے سینوں میں آیا، پھر تبع تابعین کے سینوں میں آیا، پھر ان کے نیچے ایمان والوں کے سینوں میں آیا، پھر اولیاء عظام کے سینوں میں آیا، چلتا چلتا یہ عام مومنین مسلمانوں کے سینوں میں آیا، اور سینہ بسینہ یہ حفاظت ہوئی ہے اس کی، سینہ بسینہ. اور قربان جاؤں، اللہ نے جن سینوں کو اس کی حفاظت کے لیے چنا، کیا کمال کے وہ سینے ہیں. اللہ ان کے اعمال اور اخلاق کی بھی حفاظت فرما دے. تو اس قرآن نے ہمیں درس دیا ہے، یہ کسی وائز اور لیڈر کی بات نہیں کر رہا، کسی خطیب کی بات نہیں کر رہا کہ کسی خطیب اعظم نے تمہیں یہ سبق دے دیا. وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، کسی تمہیں لیڈر نے کہہ دیا ہو، کسی وائز اور خطیب نے کہہ دیا ہو کہ یا أَيُّهَا النَّبِيُّ حَرِّضِ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى الْقِتَالِ، نہیں، یہ اللہ کی طرف سے پیغام ہے، یہ اللہ کی طرف سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو درس ہے، کہ یہ درس محبوب جو میں نے آپ کو دیا اپنے محبوب امتیوں کو دے دیجئے. وہ کیا درس ہے؟ حرض المؤمنین علی القتال، قتال پر اپنے مومنین کو ابھاریے، ایمان والوں کو جذبہ دلائیے، شوق دلائیے. یہی وجہ تھی جب بدر کا معرکہ ہوا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کو ابھار رہے ہیں اور اس جنت کی خوشخبریاں دے رہے ہیں. عرضھا کعرض السماء والارض، کہ جس کی لمبائی اور چوڑائی زمین و آسمان سے بھی زیادہ ہے. فرمایا، ایک صحابی نے کہا کہ اللہ کے نبی، اتنی بڑی جنت ہے تو اس کے لیے کیا ہے، اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ فرمایا، اس کے لیے کفار سے مقابلہ کرنا ہے، کفار سے مقابلہ کرنا ہے. تو گھوڑے پہ چڑھے، اپنی تلوار کو درمیان سے توڑا اور اس کی جو ڈھال تھی اس کو پھینک ڈالا، اور گئے جہاد کیا اور قتال کیا اور شہید ہو گئے. اور اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، جس جنت کا میں نے ذکر کیا یہ اس کا مستحق ہے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو قتال پر ابھار رہے ہیں. یہ نبی کا طریقہ ہے، یہ کسی خطیب نے نہیں بنایا، اور یہ کوئی دہشت گردی کا اعلان نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں کہ اگر جہاد کی بات ممبر سے آ جائے تو وہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو آج مولوی صاحب نے تو صرف وہی ٹاپک شروع کر دیا مرنے مرانے والا. یہ مومن کے لیے عزت کا باعث ہے. جب تک مومنین جہاد کرتے رہیں گے، جب تک مسلمانوں کے اندر جذبہ جہاد باقی رہے گا، عزت آبرو ان کی سلامت رہے گی. جب مومنین کے دلوں سے جذبہ جہاد نکل جائے گا، اس وقت مومن بزدل ہو جائیں گے، اور جب بزدل ہو جائیں گے تو ان کی عزت اور آبرو سلامت نہیں رہے گی. پھر ہر آدمی ہماری عزتوں پر، ہماری غیرتوں پر ڈاکہ ڈال کے چلا جائے گا. قرآن نے یہ درس دیا ہے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے یہ درس دیا گیا ہے کہ اس امت کے مومنین کو اس بات پر ابھاریے کہ وہ راہ للہ میں کلمہ حق کو بلند کرنے کی خاطر ہر قربانی کے لیے تیار رہیں. اپنے مال دینے کا وقت آئے ہمارا مال حاضر ہو، جان دینے کا وقت آئے تو ہماری جان حاضر ہو. اللہ تبارک و تعالی نے اس قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے ہمیں اس بات کا درس دیا، اس بات کا سبق دیا کہ مومنین ہر وقت اس کام کے لیے تیار رہیں. اگر اس کے عوض ان کو گھر چھوڑنا پڑے، گھر چھوڑنے کے لیے تیار ہیں، در چھوڑنا پڑے، در چھوڑنے کے لیے تیار ہیں، رشتہ دار چھوڑنے پڑیں، رشتہ دار چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. قرآن نے اس کا سبق دیا ہے،
الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ، وہ لوگ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور اللہ پر ایمان لائے اور ہجرتیں کر دی، اپنا گھر بار چھوڑ کے چلے گئے، وجاہدوا فی سبیل اللہ اور اللہ کے راستے میں جہاد کیا، بأموالہم اپنے مالوں کے ساتھ اپنا سارا کا سارا مال قربان کر دیا، نہیں دیکھتے حضور چندہ مانگ رہے ہیں، صحابہ سارا کا سارا سامان لا کے پیش کر رہے ہیں، یہ جہاد بالمال ہے، حضور جانے مانگ رہے ہیں تو اپنے سینوں کو حضور کے لیے ڈھال بنا رہے ہیں، سینوں پہ تیر لگ رہے ہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا دفاع کیا جا رہا ہے، اپنی جان کے ساتھ اپنے مال کے ساتھ دفاع کیا ہے تو کنوں نے کیا ہے؟ صحابہ نے کیا ہے، حضور کا دفاع کیا، دین کا دفاع کیا اور اللہ تعالیٰ کے کلمہ حق کو بلند کرنے کی خاطر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے چلے